الله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ونشهد أن لا إله إلا لا شريك له ولا فريق له ولا معين له ولا مثيل له ولا كفيل له ولا شبيه له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وإمامنا وإمام الأنبياء والمرسلين قال الله تبارك وتعالى في القرآن العجيب وفي كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما مستقرا
التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل من أبى يا رسول الله قال من أطاني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يقال في الأرض الله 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 وعن عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الأمين ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. مجاہد اہل سنت برادر بزرگ حضرت مولانا حق نواز صاحب صدر جلسہ واجب الاحترام علماء کرام اور جملہ سامعین برادران اہل سنت اور میری پاک دامن بہنیں مائیں بچوں بچیوں یہ اجلاس اور حاضری اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں اور ہم سب کے لیے اللہ تعالیٰ اس محفل کو نجات کا ذریعہ بنائیں. گزشتہ دنوں اسی طرح جھنگ کے مضافات میں ایک ولی اللہ کی مزار اقدس پر جلسہ تھا. وہاں ماسٹر محمد اقبال صاحب سپاہ صحابہ کے مجاہد تشریف لائے اور مولانا حق نواز صاحب کا جیل سے پیغام لائے. مولانا حق نواز صاحب کا حکم جب بھی آئے اس کی تعمیل کرنا ہم اپنا مذہبی فرض سمجھتے آئے. تو میں نے یہ تاریخ نوٹ کی. میں بھکر کے دور دراز علاقے میں رات تھا, جلسے میں سفر کی مجبوریوں سے کچھ لیٹ ہوا, لیکن الحمدللہ حاضری بھی ہوئی اور اس بہانے سے مولانا صاحب کی زیارت بھی نصیب ہوئی. بزرگوں بھائیوں نوجوانوں, جیسا کہ آپ نے اشتہار اطلاع کے ذریعے اس پروگرام کا حسین عنوان آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں ایک بزرگ ایک ولی اللہ کی یاد میں ان کی سیرت میں جلسہ کیا گیا ہے. اللہ تعالی ساری کائنات کو اولیاء کرام کے نقش قدم پر چلائے. میں نے جو احادیث آپ کے سامنے پڑھی ہیں علماء تو سمجھتے گئے میرے پڑھتے, حدیث میں رحمت دو عالم امام الانبیاء سید الانبیاء خطیب الانبیاء رئیس الانبیاء حکیم الانبیاء سلطان الانبیاء شافع روز جزا حبیب کبریا احمد مجتبی جناب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ آپ نے فرمایا ہے, حدیث کے الفاظ ہیں, فرمایا جب تک زمین پر اللہ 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 ہوتا رہے گا قیامت قائم نہیں ہوگی, ذکر کی برکت سے زمین آباد رہے گی. ولی اسی کو کہتے ہیں جس کو ساری کائنات سے زیادہ اللہ سے محبت ہو جائے. یہ کوئی ضروری نہیں کہ ولی بوڑھا ہو, عمر زیادہ ہو,
کرتا لمبا ہو، چادر اس طرح ہو، نہیں، نوجوان بھی جوانی میں ولی بن سکتا ہے، عورت بھی گھر کی چار دیواری میں بیٹھ کر اللہ کی پہچان پیدا کر کے عورت بھی ولی بن سکتی ہے، بچہ بھی محنت کر کے ولی بن سکتا ہے، اور بوڑھا بزرگ بھی اللہ کی یاد کر کے ولی بن سکتا ہے۔ میں اس عورت کو ولیہ مانتا ہوں، اس جلسے میں عورتیں بھی آئی ہیں، کچھ سنتی جائیں۔ جو عورت فرعون کے کفر کے بنگلے کے کونے میں رہتی تھی، اس کے شوہر کا مقابلہ اللہ سے تھا، اللہ تمہیں ہمیں ایسے بدبخت انسان سے بچائے جس کا مقابلہ اللہ سے ہو۔ وہ کہتا تھا کوئی رب نہیں اور میں ہوں رب اعلیٰ، میں بڑا رب ہوں۔ اللہ کی تقسیم دیکھیں کہ اسی ربوبیت کے دعویٰ کرنے والے کے بنگلے کے کونے میں بیٹھنے والی عورت نے اللہ کی محبت کو اپنے دل میں مقام دیا اور اپنے شوہر کو کہا کہ بکواس بند کرو، تو رب نہیں، میرا رب اللہ ہے۔ او 18,000 کی اور اس بستی کی، ولی اللہ کی بستی میں رہنے والی ماؤں بہنوں، کروڑ پتی عورتیں، ایئر کنڈیشنوں میں رہنے والی عورتیں، گریجویٹ عورتیں اور بڑی بڑی عورتیں، آج تک تاریخ میں ان کا نام نشان نہیں ملتا جس عورت نے اللہ سے اپنا تعلق قائم کر لیا۔ قیامت آ سکتی ہے، اس آسیہ کا ذکر قیامت تک بلند ہی بلند ہوتا جا رہا ہے۔ یہ عورت ولی تھی، اس کو اللہ کی ذات کے لیے پٹائی کی گئی، اس کے ہاتھوں پاؤں میں لوہے کی میخیں گاڑ دی گئیں۔ حق والے یہ ہوتے ہیں، اور میدان میں لایا گیا، فرعون نے کرسی ڈال دی، آنکھیں سرخ تھی، آسیہ اب بتا میں رب ہوں یا نہیں۔ اس ولیہ عورت نے جواب دیا کہ فرعون ابھی تو کچھ نہیں ہوا، میرے اس بدن کو قیمہ بنا دے، میرے قیمے کے ہر ذرے سے آواز آئے گی، تو رب نہیں، میرا رب اللہ ہے۔ بس مجاہد میرے ساتھ بیٹھا ہے، میں بھی اور آپ بھی ان کے بیان کے پیاسے ہیں، میں تو صرف ان کی حکم کی تعمیل کے لیے آتا ہوں کہ میں اس پاکستان میں اس شخص کو مجاہد اہل سنت کہتا ہوں۔ میں کمزور ہوں، میں واز کرتا ہوں دن رات، یہ شخص صحابہ کی عظمت کا پھریرا اٹھائے ہوئے آئے۔ ہم ہر اجلاس میں انفرادی اجتماعی طور پر اس بھائی کے لیے دعا مانگتے ہیں، یا اللہ تو قدم قدم پر اس کی مدد فرما۔ ہم کچھ نہیں کر سکتے، ناداں ہیں وہ جو تکیہ کرتے ہیں اپنے رفقا پر، دانا وہی ہے جو سہارا کرتا ہے خدا پر۔ تو بھائی ولی ہر شخص بن سکتا ہے، صرف اتنی بات ہے کہ اللہ کی محبت پیدا کر لے، ولی اسی کو کہتے ہیں۔ اور میں نے جو قرآن آیات آپ کے سامنے پڑھی، ان میں تو اللہ تعالیٰ نے اولیاء کو شیشے کی طرح بیان فرمایا ہے۔ جب تک ولی رہیں گے قیامت قائم نہیں ہوگی۔ یہ پاکستان، قیام پاکستان، یہ اولیاء کی محنت اور برکت ہے۔ اولیاء نے پرچم اٹھایا تھا کہ فرنگی کو نکالیں گے، پاکستان میں خدا کی توحید کا پرچم لہرائیں گے۔ قیام پاکستان نتیجہ اور صدقہ ہے محنت اولیاء کا۔ تو بھائی اولیاء وہ ہوتے ہیں جن کی سیرت صورت سے محمد عربی کی سنت کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ ولیوں کی ایک داستان ہے، میں ایک ایک نام سے پکاروں تو کیا بتاؤں۔ میں صوبہ سندھ میں اکثر جاتا ہوں، پنو اکیلے تحصیل ہے، اس کے ساتھ ایک درگاہ ہے ولی کی، حالے جی شریف۔ جب میں پہلے وہاں واز کرنے کے لیے گیا، میں نے پوچھا اس بزرگ کی کیا تاریخ ہے، ایک سندھی بوڑھے کی چیخ نکل گئی، گر پڑا، کہتا ہے پنجاب سے آنے والا مولوی، یہ وہ ولی تھا جب اس نے یہاں مسجد بنائی تھی، ہمیں کلمہ نہیں آتا تھا، جب اس ولی کا جنازہ اٹھا تو 12,000 مرد عورت تہجد کے پابند بن چکے۔ ولیوں کا ڈیرا مسجد میں ہوتا ہے، ولی مسجدوں سے تیار ہوتے ہیں، مسجدوں سے۔ آج بھی جس ولی کی تاریخ پڑھو گے اس کا تعلق مسجد سے ہوگا۔ ولی وہ ہوتا ہے جو دن رات اللہ کا ذکر کرتا ہے، اسی لیے تیرے میرے نبی محمد عربی اس لیے سارے نبیوں سے نمبر لے گئے۔ میرا ایک دعویٰ ہے علماء کی موجودگی میں کہ 125,000 کم و بیش انبیاء نے خدا کا اتنا ذکر نہیں کیا جتنا اکیلے محمد نے اللہ کا ذکر کیا۔
اور پھر اللہ کا دعویٰ ہے، اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے، وعدہ ہے، فرمایا فاذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون، جتنا میرا ذکر کرو گے، جتنا کرو گے، میں خدا بھی تمہارے ذکر کو اتنا بڑھاؤں گا، پھیلاؤں گا، بلند کروں گا. یہ آپ کے جس ایک جھنگ میں جو سلطان العارفین سلطان باہو، یہ کیوں سلطان باہو بنے کبھی سوچتے؟ ان کو ہو کے ذکر کے ساتھ پیار تھا، چلتے پھرتے جاگتے سوتے آتے جاتے اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے، یہ سلطان العارفین ہو کا ذکر کیا کرتے تھے. پھر فرماتے تھے مجھے یوں محسوس ہوتا ہے میں جنگلوں میں چلتا ہوں تو مجھے درختوں کے پتوں کی گھن گھناہٹ سے ہو کا ذکر محسوس ہوتا ہے، دریا کی روانی سے ہو کا ذکر محسوس ہوتا ہے، جانوروں کی بولیوں سے ہو کا ذکر محسوس ہوتا ہے. اسی لیے سلطان العارفین ہو کے ذکر میں محو ہو گئے تو قیامت تک باہو ہو گئے. اور پھر فرماتے تھے چوتے غیلا چوتے غیلا بدستاری بیاتن ہاچ غمداری ولا مقصود فلکونین ولا مطلوب اللہ. فرماتے تھے یقین دانم دری عالم کے لا معبود اللہ ولا موجود فلکونین ولا مطلوب اللہ. ہو کا ذکر کیا کرتے تھے. اور میں نے ایک رسالہ پڑھا سیرت الاولیاء، اس میں لکھا ہے کہ ہندوستان کے ایک شہر میں عورت رہتی تھی، کبھی عورتیں بھی اللہ کا ذکر کیا کرتی تھیں. یہ تو آج ملک پاکستان کی حکومت نے ہمارے گھروں کو پٹرول چھڑک کر آگ لگا دی ہے، ٹیلی ویژن اور وی سی آر کے ذریعے ہمارے گھروں سے ذکر چھین لیا گیا ہے، بربادی آ گئی ہے، گھروں میں عورتوں کی جبینیں سجدوں سے ویران ہو گئی ہیں. ورنہ کبھی وہ دن ہوتے تھے جب رات کی تاریکی میں عورت مسلح گھر میں ڈالتی تھی، اس کے شکم سے جو بچہ پیدا ہوتا وہ ولی اللہ بنتا جاتا تھا. میرا مشہور جملہ ہے کہ بیٹے کی عظمت میں اماں کا دخل ہوتا ہے، جو اماں فاطمہ الزہرا تھی اسی کا بیٹا حسن بنا حسین بنا، جو اماں خنتمہ تھی اسی کا بیٹا فاروق اعظم ہوا، جو اماں ام الخیر تھی اسی کا بیٹا صدیق اکبر ہوا، جو اماں مریم تھی اسی کا بیٹا عیسیٰ روح اللہ ہوا، جو اماں ہاجرہ تھی اس کا بیٹا اسماعیل ذبیح اللہ ہوا، جو اماں آمنہ تھی اسی کا بیٹا محمد الرسول اللہ ہوا. اور میری مائیں بہنیں، کچھ تم بھی اپنی زندگی پر غور کرو، تمہاری زندگی تباہ ہو گئی ہے، عورت ننگی ہو گئی ہے، عورت بے حیا ہو گئی. سوچو تم، کبھی تم عورتیں تھیں، یہ میرے پاس ٹائم نہیں، کبھی عورتیں تھیں، میں قرآن میں پڑھتا ہوں وہ زمین پر چلتی جاتی تھی، ان عورتوں کے نیچے زمین جو آتی جاتی تھی، خدا ان عورتوں کی رفتار کو بھی قرآن بناتا تھا. او میری مائیں بہنیں، کبھی عورتیں تھیں، یہ قربانی کا مہینہ ہے، روزانہ خطیب وائز بیان کر رہے ہیں، ایک عورت تھی حاضرہ جو پہاڑوں میں بیٹھی، پہاڑ پہ چڑھ گئی، اس کے قدموں کے نیچے جو پہاڑ آتا گیا، یہ پہاڑ قیامت تک حج کا رکن بنتا گیا، یہ پہاڑ قرآن کا حصہ بنتا گیا، کیونکہ یہ عورت ولی اللہ تھی. مرد بھی ولی ہو سکتا ہے، عورت بھی ولیہ ہو سکتی ہے. جناب علی، انڈیا میں ایک عورت تھی، وہ بھی حضرت سلطان باہو کی طرح اکثر ذکر کرتی تھی، ہو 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 وحدہ لا شریک لہ ہو کا ذکر کرتی تھی. جب اس عورت کی موت آئی، گھر والے کافی آدمی بیٹھے تھے، وفات کے وقت لبوں کے آخری لفظ یہ تھے، اللہ لا الہ الا ہو. کسی پہ جان پرواز ہوئی جو ساتھ بیٹھے تھے، جب اس نے کہا ہو، روح پرواز ہو گئی، عرض سے جواب آیا الحی القیوم. انہوں نے سوال کیا، جواب آیا. آؤ آج اولیاء کی سیرت کو دہرائیں، آج اپنے گھروں کو ذکر سے آباد کریں. میں بات یہ کر رہا تھا، تیرے میرے نبی نے ذکر کیا، میں نے حدیث بھی پڑھی، علماء تو سمجھ گئے. ایک صحابی آیا، ام المومنین، مریم اسلام، ملکہ کائنات، عفیفہ کائنات، زاہدہ عابدہ، اما عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا کے دروازے پر، اما
بتا میرے نبی پاک تیرے گھر میں رہتے تھے کیا کرتے تھے؟ اماں عائشہ نے فرمایا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیانہ، فرمایا میں تو یہی دیکھتی ہوں کہ تمہارے محمد عربی ہر وقت اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ او نبی کا امتی ہو، تمہیں ٹیلی ویژن سے فرصت نہیں ہے، تمہیں دوہڑوں سے فرصت نہیں ہے، تمہیں گانے سے فرصت نہیں ہے، تمہیں وی سی آر سے فرصت نہیں ہے، پھر تم اپنی راہ علیحدہ کر لو، اس محمد عربی کا نام نہ لو جو دن رات اللہ کا ذکر کرتا تھا۔ نبی نے اللہ کا ذکر اتنا کیا، اللہ نے وعدہ کیا محبوب تو نے میرے ذکر کا حق ادا کر دیا، اب قیامت تک میں تجھ محمد کے ذکر کو بلند نہ کروں تو مجھے محمد کا رب بھی نہ کہنا۔ ان الفاظوں میں اللہ نے فرمایا الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک۔ یہ سارے پڑھے ورفعنا لک، میرے محبوب تو نے میرا ذکر بلند کیا، کوئی تیری تقریر تیرا خطاب سننے والا نہیں تھا، تو نے اکیلے طائف کے میدان میں پتھروں کی برسات میں میرا ذکر کیا، تو نے احد کے میدان میں داد شہید کرائے میرا ذکر کیا، تو نے بدر میں اپنے نوجوان شہید کرائے سپاہی میرا ذکر کیا، اب میں تیرے ذکر کو بلند کروں گا۔ ورفعنا لک ذکرک ورفعنا لک ذکرک، اب تیرا ذکر بھی بلند رہے گا، میرا ذکر بھی بلند رہے گا، قیامت تک جب تک اللہ کا ذکر رہے گا تو محمد رسول اللہ کا ذکر رہے گا۔ بہرحال بات یہ ہو رہی تھی کہ ولی وہ ہوتے ہیں جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں، کیا کرتے ہیں۔ ایک واقعہ سناؤں اور اپنے حضرت کو دعوت دوں، ایک ولی اللہ ہیں جناب علی حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سب کا یہ رحمت اللہ تعالی علیہ، پتا چلا کہ ہندوستان کا راجہ ہندو جو ہے وہ اس آدمی کو قتل کر دیتا ہے جو کلمہ پڑھتا ہے۔ راجہ صاحب نے فرمایا، جناب خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا چلو چلو چلتے ہیں اسی راجے کے شاہی محل کے قریب مسجد بناتے ہیں۔ کیا بناتے ہیں ولی، کیا بناتے ہیں ولی، کہاں رہتے ہیں ولی، کہاں سے تیار ہوتے ہیں، کہاں ہوتے ہیں۔ مسجد شروع ہو گئی، ہندو نے پابندی لگا دی، دن کو آپ مسجد تعمیر نہیں کر سکتے، رات کو مسجد بناؤ، پابندی لگائی، گھاس لیٹ بند کر دو، تیل بند کر دو، نہ دیے جلیں گے، نہ روشنی ہوگی، نہ مسجد بنے گی، نہ ذکر اللہ کا مرکز بنے گا۔ اللہ کے ولی نے کہا دیکھو جو اللہ تیل سے روشنی کا کام لے سکتا ہے وہی رب پانی سے بھی تیل کا کام لے سکتا ہے۔ اللہ علی کل شیء قدیر۔ ولی کی کرامت برحق، نبی کا معجزہ برحق، جناب علی مسجد تعمیر ہو گئی، جو بھی آتا ولی کی زیارت کرتا، وہ کلمہ پڑھ کے ولی اللہ کے حلقے میں داخل ہو جاتا۔ بادشاہ کو سی آئی ڈی کے انسپیکٹر نے کہا کہ وہ تو حلقہ بڑھتا جا رہا ہے، کلمے والے تو پھیلتے جا رہے ہیں، وہ تو جماعت بنتی جا رہی ہے۔ بادشاہ نے آرڈر کیا جس جھونپڑی میں ولی اللہ رہتا ہے جا کر جھونپڑی کو آگ لگا دو، نہ رہے بانس نہ بجے بنسری۔ پولیس آئی، پولیس والوں کے لیے سب برابر ہوتے ہیں، پولیس والا ہو تو ناراض نہ ہو، ان کے لیے ہاں مولوی صاحب سانو تے آرڈر ہے، اسی کچھ نہیں سمجھتے، مولوی کی ان تے پیر کی ان تے اسی تے گرفتار کرنے سب نو، بھاویں ساڈا اپنا پیو ہی کیوں نہ ہوئے، ڈیوٹی ہو جی ہوئی، کیا کرن بیچارے، بھیا صحیح تہاڈی مجبوری کو سمجھتے، ناراض نہ پیو آئے۔ آ گئے پولیس والے، آگے جو آئے رات کو آرڈر لے کر آئے کہ ولی کی جھونپڑی کو آگ لگائیں، آگے آئے تو ولی جھونپڑی میں کھڑا ہے، قیام کی حالت میں ہے، ہاتھ باندھے ہوئے ہیں اور تلاوت کر رہا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم۔ قرآن بیان کرتا ہے نا، ولی کہتے اسی کو ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں قرآن کھول لو، قرآن شیشہ ہے، آئینہ ہے، جیسے آئینے میں چہرہ اور نقش نظر آتے ہیں، قرآن میں ولی کی تعریف پڑھتے جاؤ اور ولی کو پہچانتے جاؤ۔ آپ کہتے ہیں پیر صاحب ولی اللہ، قرآن نے کہا ہے عباد الرحمن، یہ کیا ہوتے ہیں،
ان کی نشانیاں قرآن بیان کرتا ہے، الذین یمشون علی الارض ہونا، وہ ولی زمین پر آہستہ چلتے ہیں، پتہ نہیں چلتا کہ ذکر کا بادشاہ گزر گیا، فقیر گزر گیا. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جاہلوں سے ولی محفلیں نہیں کرتے، باتیں نہیں کرتے. اور تیسری نشانی ہے والذین یبیتون لربہم، رات جب ہوتی ہے تو ولی کی زندگی یہ ہوتی ہے، سجدن، کبھی سجدے میں رو رہا ہے، وقیاما، کبھی قیام میں ساری رات قرآن پڑھ رہا ہے. یہ اللہ نے ولی کو بیان فرمایا ہے، رات کو ولی کبھی سجدے میں اور کبھی. آپ کے جھنگ کے لوگ تو نیک لوگ ہیں، ہمارے علاقے میں جو لوگ ہوتے ہیں وہ ولی اللہ ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، ان کے پاس دس دس کتے باندھے ہوئے ہیں، کتے. اور ادھر سندھ میں میں جاتا ہوں، وہاں ایک پیر صاحب ہے، وہ پاکستان کا رجسٹرڈ پیر ہے، رجسٹرڈ پیر جناب علی. وہ کیا کرتا ہے، ادھر قوم جو ہے پریشان ہے کہ پاکستان میں کوئی آئین بن جائے، کوئی دستور بن جائے، وہ پیر صاحب سکھر کے بنگلوں پہ چڑھ کے پتنگ اڑا رہا ہے، پتنگ بازی کر رہا ہے. یہ ہماری قسمت ہے پاکستان کی. کبھی کہتا ہے کہ میری گھوڑی جو ہے ریس میں نکل جائے، سب گھوڑیوں کو کراس کر جائے، تو میری بڑی کرامت یہی ہے. 100 گھوڑا کھڑا ہے، 100 گھوڑے کے لیے 20 نوکر ہیں، انسان سارا دن گھوڑے کے لیے صاف کرتے ہیں. وہ ہمارا وہ بزرگ صاحب ہے. قرآن کہتا ہے پیر وہ ہے جس کی رات کبھی سجدے میں ہو تو کبھی قیام میں ہو، ساری رات قرآن پڑھتے ہوئے گزر جائے. جناب علی، پولیس آئی، حضرت صاحب کا سجدہ ختم نہیں ہوتا، قیام ختم نہیں ہوتا، تلاوت ختم نہیں ہوتی. جا کر کہا بادشاہ سلامت، وہ تو اپنی کلام کا ورد کر رہا ہے، پڑھنے میں مصروف ہے، کیسے سلام نہیں پھیرتا، اس کو آرڈر دکھائیں. بادشاہ نے کہا بغیر آرڈر دکھائے جھونپڑی کو آگ لگا دو. ولی کی جھونپڑی کو آگ لگا دی گئی. جب ولی اللہ نے آگ کو دیکھا تو اپنے ہاتھ پھیلا لیے، کس کے آگے، کس کے آگے. یہی فرق ہوتا ہے، تیرا مانگنا اور میرا مانگنا اور، تیرا انداز اور میرا انداز اور، ولی کی دعا اور مانگنا اور. ہاتھ پھیلا لیا، آنکھوں سے آنسو بہتے گئے، اور فرمایا الہ العالمین، گناہگار ہوں میں، اے بیکار ہوں میں، خطا کار ہوں میں، پر تیری مغفرت کا طلبگار ہوں میں، گناہگار ہوں میں، اے بیکار ہوں میں، گناہگار ہوں میں. یہ معین الدین چشتی اجمیری ہے جو اپنے رب سے بات کر رہا ہے، آدھی رات ڈھل چکی ہے. او گناہگار، جب رات کا آدھا حصہ ڈھل جاتا ہے، گناہگار رو پڑتا ہے، تو اوپر سے روزانہ جواب آتا ہے، نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم. ولی کہتا ہے گناہگار ہوں میں، اے بیکار ہوں میں، خطا کار ہوں میں، گناہگار ہوں میں، پر تیری مغفرت کا طلبگار ہوں میں. آگ کو دیکھا تو فرمایا جنت میں بھیجو کہ یا رب، اے جنت میں بھیجو کہ یا رب، جہنم میں ڈالو، تیری ہر سزا کا سزاوار ہوں میں، تیری ہر سزا کا سزاوار ہوں میں. معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا یا اللہ، اگر میری جھونپڑی جل گئی، یا اللہ میں جل گیا، یا اللہ میرا بدن ختم ہو گیا، کوئی بات نہیں، لیکن ہندو ظاہر تانے ماں، ہندو راجہ جو ہے تانے دے گا کہ معین الدین کا رب کدھر گیا. یا اللہ، جیسے خلیل اللہ پر نار کو گلزار کیا تھا اور نمرود کی کھوپڑی میں آ گیا کہ ابراہیم کا رب زندہ ہے، آج بتا دے ہندو کو کہ معین الدین کا رب زندہ ہے. یا اللہ، میری جھونپڑی کو آگ نہیں لگ سکتی، نہ لگی آگ. ایک دن حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ کے پاس چند آپ جیسے مسلمان آئے، حضرت صاحب آپ تو اپنے مسند پہ بیٹھ کر ذکر اللہ میں مصروف ہیں، تہجد میں مصروف ہیں، اشراق میں مصروف ہیں، اوابین میں مصروف ہیں، وظائف میں مصروف ہیں، تلاوت میں مصروف ہیں، ریاضت میں مصروف ہیں، عبادت میں مصروف ہیں، مجاہدے میں مصروف ہیں، یہ آپ کے قریب زنا کا اڈا کھلا ہوا ہے، ایک زانیہ عورت زنا کا بازار لگائے ہوئے ہے، زانی زنا کر رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو خدا کا عذاب آ جائے اور سارے تباہ ہو جائیں. زنا جب ہو رہا ہو،
جہاں زنا ہو تو وہاں خدا کی ناراضگی ہوتی ہے. میں ایک بات کہتا ہوں، تیرا میرا ملک پاکستان زنا کی لپیٹ میں ہے، کئی صورتوں میں زنا ہو رہا ہے، تنسیخ کی صورت میں، کئی صورتوں میں. اللہ کے ولی نے فرمایا کل جب ہو تو مجھے یاد دلانا. صبح کی نماز ہوئی، لوگ آئے کہ حضرت آپ نے کہا تھا کہ کل یاد دلانا، وہ زانیہ عورت جو بیٹھی ہوئی ہے زنا ہو رہا ہے، خدا کا قہر نہ آئے، سارے برباد نہ ہو جائیں. اللہ والے نے کہا چلو. پانچ چھ سات خلیفے ساتھ، اللہ کا قرآن اٹھا لیا. ولی نے کیا اٹھا لیا؟ ولی کیا پڑھتے ہیں؟ ولی کیا پڑھتے ہیں؟ ولی کس چیز کی تلاوت کرتے ہیں؟ ولی دوڑے، ولی مرثیے، ولی شعر و شاعری، غزلیں. ولی دن رات کیا کرتے ہیں؟ شعر کہتے ہیں تو وہ بھی قرآن کا ترجمہ بتاتے ہیں. ولی اللہ نے قرآن مجید اٹھا لیا اور پہنچ گئے فاحشہ عورت، زانیہ عورت کے دروازے پر. اس کے دروازے پر بیٹھ گئے، خلیفے بھی بیٹھ گئے. ولی اللہ نے تلاوت شروع کر دی، اللہ تجھے اور مجھے ولیوں جیسی تلاوت نصیب فرمائے. فاحشہ زانیہ کے دروازے پر ولی اللہ نے تلاوت شروع کر دی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. طائفہ کے دروازے پر، فاحشہ عورت کے دروازے پر، بد کردار عورت کے دروازے پر اللہ کا ولی بیٹھ کے تلاوت کر رہا ہے، خلیفے بھی ساتھ پڑھ رہے ہیں. ایک پارا ختم ہو گیا قرآن کا، دوسرا پارا ختم، تیسرا پارا ختم، چوتھا پارا ختم، پانچ حصے ختم، چھٹا پارا ختم، ساتواں پارا ختم. دن کے دس بج گئے، قرآن کے بارہ پارے ختم ہو گئے، تیرہواں پارا شروع ہوا، چودہواں پارا شروع ہوا، چودہ پارے، پندرہ سپارے قرآن کی منزل ہو گئی. عورت حیران ہے کہ روزانہ عیاش لوگ، بدکماش لوگ، زانی لوگ، بد کردار لوگ، حرام کی کمائی والے لوگ روزانہ تو دن بھی طلوع نہیں ہونے دیتے تھے، آج دن کے دس بج گئے کوئی زانی نہیں آیا. کیا بات ہوئی؟ کیونکہ جو بھی آتا ہے ولی کے چہرے کو قرآن کی تلاوت سن کے حیا کر کے پیچھے چلا جاتا ہے. جنگ کے دوستو وہ دور اچھا تھا جب لوگ قرآن کا حیا کرتے تھے، اب تو قرآن کا حیا نہیں ہوتا. ادھر قرآن پڑھا جا رہا ہے، وی سی آر چل رہا ہے، ادھر قرآن پڑھا جا رہا ہے، ٹیلی ویژن بند نہیں ہوتا، ادھر قرآن پڑھا جا رہا ہے تو ریاستی زبان میں پتہ نہیں کیا کیا شعر و شاعری دوڑے کیا ہو رہے ہیں، قرآن کا لحاظ نہیں. قرآن کہتا ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. دس بج گئے جناب علی، عورت باہر نکلی، کیا بات ہے آج کوئی نہیں آ رہا؟ آگے آئی دیکھا تو میرے دروازے پر ایک بزرگ بیٹھا ہے جس کی داڑھی سے سینہ چھپا ہوا ہے. جلدی سے غور کرنا، یہ ولی کی شکل ہے، داڑھی سے سینہ، مونچھیں کٹی ہوئی، اور جناب علی سر پہ دستار، اوپر پگڑی باندھی ہوئی، چہرے سے محمد عربی کی سنت کے نور کی جھلک آ رہی ہے، اور میرے دروازے پر ولی بیٹھا ہے. سامنے پانچ سات آدمی حلقہ بنائے بیٹھے ہیں، قرآن پڑھتے جا رہے ہیں. عورت نے پوچھا بزرگ تم کیسے آئے؟ فرمایا لوگ اور آ سکتے ہیں تو میں بھی آ سکتا ہوں. کہنے لگی یہاں قرآن کی تلاوت نہیں ہوتی ہے تو زنا کا مرکز ہے. فرمایا کوئی بات نہیں، زانی زنا کے لیے آ سکتے ہیں تو قرآن کے خادم قرآن پڑھنے کے لیے بھی آ سکتے ہیں. اس نے کہا مجھے تو پیسے چاہیے. اللہ کے ولی نے کہا کتنے پیسے؟ کہنے لگی مجھے اتنے سو درہم چاہیے. اللہ کے ولی نے خلیفے کو کہا جاؤ قرضہ مانگو، کچھ فلاں چیز فروخت کرو، اتنے پیسے بنا کے لاؤ. پیسے آ گئے، اللہ کے ولی نے اتنے پارے قرآن بھی پڑھ لیے، اللہ سے دعا مانگ لی، دروازے کو دستک دی، عورت باہر نکلی، فرمائے جتنے پیسے تمہارے ہیں وہ پورے ہو گئے، مجھے دے دو. پیسے گن کر عورت کے ہاتھ پہ رکھ دیا. اب تیرا کیا اصول ہے؟ کہنے لگی میرا اصول ہے پیسے میرے اور میری عزت اسی کے حوالے جو پیسے دے دے. جنگ والو آج بھی یہی حال ہو رہا ہے، بے دین عورتیں، ٹیلی ویژن اور وی سی آر کی ماری ہوئے عورتیں کروڑوں روپے کی عزت چند ٹکوں کے بدلے بیچ کر آ جاتی. پچھلے مہینے میں کوٹ ادو ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ وہاں گیا جلسے کے لیے، ایک آدمی سعودی عرب رہتا ہے،
اس نے 3-4 لاکھ روپے کا بنگلہ بنا کر بیوی کو دیا، 100 روپیہ نقدی روز خرچ بھیجتا ہے سعودی سے، زیوروں سے اس کو بھر دیا، جو عیش و عشرت تھے دیے، لیکن وہ پھر بدماشوں کے ساتھ مل گئی. 3 برس بعد جب وہی شوہر واپس آیا تو برف کے سوئے جو ہوتے ہیں ان سے اپنے شوہر کو اس نے ختم کرا دیا، قتل کرا دیا. وہ تڑپتا رہا، چیخے مارتا رہا، اس نے اس کو ذبح کرا دیا. یہ وہ عورتیں ہیں جن کا قرآن سے تعلق نہیں، محمد عربی کے فرمان سے تعلق نہیں. اپنے گھروں میں تبلیغ کرو، قرآن سناؤ تاکہ گھر دین اور قرآن کی رونق سے آباد ہو جائیں. پیسے لے لیے، کہنے لگی اب جو تم حکم کرو گے میں تعمیل کروں گی. اللہ کے ولی نے کہا میرا حکم ہے کہ یہ لباس جس میں زنا کی نحوست ہے جا کر غسل کر کے اتار دو، نئے کپڑے پہنو. زانی کے کپڑوں میں بھی زنا کی بدبو ہوتی ہے، جناب علی سود خور کے کپڑوں میں بھی سود کی نحوست ہوتی ہے. اور اجازت دو تو کہہ دوں، بے نمازی کے کپڑوں میں بھی بے نمازی کی بے برکتی ہوتی ہے، نمازی کے کپڑوں میں بھی برکت، حلال خور کے کپڑوں میں بھی برکت ہوتی ہے. عورت نے غسل کر لیا، نئے کپڑے پہن لیے، اب آ گئی، اللہ کے ولی نے مصلی بچھا دیا، خود آگے کھڑے ہو گئے، اس فاحشہ عورت کو پیچھے کھڑا کر دیا. فرمایا بیٹی اب میں دعا مانگتا ہوں، بس تیری ڈیوٹی ہے کہ میری دعا پہ آمین کہتی جا. ولی وہ ہوتے ہیں جو دعا کس سے مانگتے ہیں. ایک نقطہ میرا یاد کر لینا، ولی اللہ کی دربار میں نہیں کرتا میں یوں کروں گا میں یوں کروں گا، نہیں نہیں، ولی کس سے مانگتا ہے، کس سے مانگتا ہے. خواجہ غلام فرید تھے کوٹ مٹھا کے، وہ کہتے ہیں ریاستی زبان میں، پیر پیغمبر تیرے بانے، تو مالک تو مختار، توبہ توبہ استغفار، توبہ توبہ استغفار. ولی وہ ہوتے ہیں جن کو رب کو منانے کا سلیقہ ہوتا ہے. جی ہاں جناب، مجھے پتا ہے، ایک منٹ تو صبر کرو، نہ یوں رکتے ہو نہ یوں رکتے ہو، کیا ہے تمہیں، مجھے خود پتا ہے. اللہ اکبر، ذرا درود شریف سنائیں. تو اللہ کے ولی نے کہا کہ تو آمین کہتی جا، میں دعا مانگتا ہوں. کس سے؟ ولی کس سے مانگتے ہیں؟ نبی کس سے مانگتے ہیں؟ مرد کس سے مانگتے ہیں؟ عورتیں کس سے مانگتی ہیں؟ اب ولی نے دعا کے ہاتھ کھڑے کیے حضرت بایزید بستامی نے، اور فارسی میں دعا مانگی. ہر زبان کو سمجھنے والا کون، ہر زبان کو پیدا کرنے والا کون. عورت پیچھے کھڑی ہے جس کی زندگی زنا میں برباد ہوئی، لیکن زانیو سنو، آج بھی توبہ کے لیے آمادہ ہو جاؤ تو ایک جملہ کہتا ہوں، اللہ ولی کی ولایت پر، عابد کی عبادت پر، حاجی کے حج پر، زاہد کے زہد پر، قاری کی قراءت پر، سخی کی خیرات پر، اللہ عالم کے علم پر، عامل کے عمل پر، اللہ اتنا خوش نہیں ہوتا جتنا اللہ گنہگار کی توبہ پہ خوش ہوتا ہے. ساری زندگی زنا میں برباد کرنے والی عورت آمین کہہ رہی ہے، اور ولی نے فارسی زبان میں شروع کیا، کہتا ہے الہ العالمین دیکھ اپنی نگاہ قدرت سے، سارا دن زنا کا سوچتی تھی، زنا والے کپڑے اتار دیے، اب مصلے پہ میں نے کھڑا کر دیا. فرمایا الہ العالمین دیکھ لے، از زنا ہر چکارم بود اورا کردہ مش. ولی یوں نہیں کہتا میں نے یوں کیا، نا نا، انداز دیکھو، شاہی آداب سے فرماتے ہیں، الہ العالمین ہر چے کارم ہر چے کارم ہر چے کارم بود اورا کردمش. عورت کہہ رہی ہے آمین آمین. ولی کہتا ہے ہر چے کارم بود اورا کردمش، از زنا سوئے نماز آوردمش. یا اللہ نماز کی حالت بنوا دینا میرا کام، پس رجوئے قلب، پس رجوئے قلب، پس رجوئے قلب، ایکارے ترا قلبا قلب تو پھیلے مصطفیٰ، قلبا قلب تو پھیلے مصطفیٰ. عورت کہتی ہے آمین. جب رو کے دعا مانگی، فرمایا بیٹی ذرا نیت کر، میں تجھے نماز سکھاتا ہوں. میں ولی ان کو مانتا ہوں جو زانیہ کو بھی نمازی بنا کے جاتے ہیں، بے پرد کو برقع دے کے جاتے ہیں، فاحشہ کو تہجد سکھا کے جاتے ہیں، جو ایک رات کسی کے گھر آئیں گھر کو برباد کر کے چلے جائیں، میں ان کو ولی نہیں کہتا ڈاکو کہوں گا. جو گھروں کو ذکر سے آباد کرتے ہیں وہ ولی ہوتے ہیں. عورت کو کہا نماز سیکھو، فرمایا اللہ اکبر. لڑکی نے کہا اللہ اکبر، سبحانک اللہم. اس نے کہا سبحانک اللہم و بحمدک، کہتی ہے و بحمدک. اللہ کے ولی نے کہا و تبارک قسموں کا، اس نے کہا و تبارک قسموں کا. کہا و تعالی جدو کا، فرمایا و تعالی جدو کا. ولا الہ غیرک،
لڑکی نے بھی یہی پڑھا. اللہ کے ولی نے فرمایا پڑھ الحمدللہ رب العالمین. عورت نے کہا الحمدللہ رب العالمین. فرمایا پڑھ الرحمن الرحیم. عورت نے کہا الرحمن الرحیم. پڑھ مالک یوم الدین. اس نے پڑھا مالک یوم الدین. کہا پڑھ ایاک نعبد. وہ کہتی ہے مالک یوم الدین. کہا ایاک نعبد. وہ کہتی ہے مالک یوم الدین. فرمایا ایاک نعبد. وہ کہتی ہے مالک یوم الدین. بڑی دقت سے بڑی تاخیر سے مشکل سے اس نے جملہ دہرایا. دو رکعت نماز پڑھی. فرمایا میں کہتا تھا ایاک نعبد, تو کہتی تھی مالک یوم الدین. جملہ کیوں نہیں دہراتی تھی؟ کہنے لگی اللہ کے ولی جب میں نے نیت کی اور الحمدللہ پڑھا, عرش سے میرے کانوں میں جواب آیا. جب میں نے الرحمن الرحیم پڑھا تو جواب آیا. مالک یوم الدین پڑھا, جواب نہیں آیا. میں ٹھہر گئی کہ اللہ میرے دروازے پہ ولی کو خود بھیجا, مجھے ہدایت خود دی, جواب بھی خود بھیجا. اب جب تک مالک یوم الدین کا جواب نہیں آئے گا میں ایاک نعبد نہیں پڑھوں گی. کہنے لگی میرے کانوں میں ایاک نعبد کا جواب آیا ہے. اللہ کے ولی نے فاحشہ کو ولیہ بنا دیا. تیسرے دن اپنے خلیفے کو بھیجا, پوچھو کیا حال ہے. عورت کی چیخ نکل گئی. کہنے لگی ولی کے لیے دعائیں کر رہی ہوں کہ روزانہ ساری رات زنا کے مشورے کرتی تھی, اب ساری رات مصلے پہ روتے ہوئے روٹھے رب کو مناتے گزر جاتی ہے. رسول اللہ کے صحابہ کے پاس کیا تھا؟ بلند آواز سے ابھی ابھی دعا کرتے. صحابہ کے پاس کیا تھا؟ قرآن تھا. یہی برکت ہے. آپ کو مبارک ہو. آج پوری دنیا میں جن لوگوں کا تعلق رسول اللہ کے صحابہ سے ہے, ان کے گھروں میں, ان کے سینوں میں, ان کے ذہنوں میں, ان کے مدرسوں میں, ان کی مساجد میں, ان کے مراکز میں, ان کی دکانوں میں, ان کے مکانوں میں, ان کے سامانوں میں, ان کے ایمانوں میں, ان کے خیالوں میں, ان کے دل دماغ میں قیامت تک قرآن ہے. اور جن کا تعلق صحابہ سے نہیں, قرآن وفادار کتاب ہے. جب ابو بکر نے, عمر نے, عثمان نے, علی نے, طلحہ نے, زبیر نے, سعد نے, سعید نے, امیر معاویہ نے, رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین, اس بنیادی جماعت نے جب مکہ میں, مدینہ میں, طائف میں, شام میں, دمشق میں, جہاں جہاں قرآن کے لیے مار کھاتے گئے, قرآن ان کے ساتھ عہد و پیما کرتا گیا. او رسول اللہ کی جماعت, تم نے میرے لیے مار کھائی, میرے لیے بھوک اٹھائی, میرے لیے سفر کیا, میں قرآن تمہارے ساتھ عہد کرتا ہوں, قیامت تک میں تمہارے ساتھ رہوں گا. جو تمہارا ہوگا میں قرآن اس کا ہوں گا. جس کا تمہارے ساتھ تعلق نہیں ہوگا اس کے گھر میں, اس کے مرکز میں, اس کے معبد میں مرثیے آ سکتے ہیں, دوہڑے آ سکتے ہیں, وی سی آر آ سکتی ہے, ٹی وی آ سکتی ہے, گانے آ سکتے ہیں, بند آ سکتے ہیں. جن کے دل میں صحابہ نہیں, میں قرآن ان کے پاس کبھی نہیں جا سکتا قیامت تک. اور جن کا تعلق تمہارے ساتھ ہے, میں قرآن ان کے پاس رہوں گا. قرآن وفادار کتاب ہے. تو اسی لیے کافروں نے یہ مشورہ کیا کہ صحابہ چلے گئے حبشہ میں. کہاں چلے گئے؟ مہربانی, جزاکم اللہ, آپ بڑے مجاہد لوگ ہیں. مولانا حق نواز کا صاحب کا سپرٹ ہے. صحابہ نے پہلی ہجرت کہاں کی؟ اسلام کی پہلی ہجرت کہاں ہوئی؟ تو کافروں نے تحفے تحائف تیار کیے کہ حبشے کا بادشاہ نجاشی اسامہ, اس کے پاس جاؤ, اس کو تحفے تحائف دو, اور اس کو کہو کہ یہ جو مکے سے آئے ہوئے ہیں مسافر مہاجر, یہ آپ تحفے تحائف قبول کریں, ان کو ہمارے حوالے کریں, ہم جا کے راستے میں ان رسول اللہ کے صحابہ کو شہید کر دیں اور اپنے مذہب کا تحفظ کریں. مختصراً وہ کافر جن کا قائد حضرت ابو سفیان بنے ہوئے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ حبشہ میں پہنچے, بادشاہ کو تحفے تحائف دیے. بادشاہ نے کہا وہ کہاں ہے مہاجر؟ پرسنل سیکرٹری نے کہا کہ انہوں نے خیمے لگائے ہوئے ہیں, آپ کے ملک میں بچوں سمیت, بیویوں سمیت آئے ہوئے ہیں. جنگ والوں, تمہارا تعلق صحابہ سے ہے. مولوی حق نواز اگر کسی سے جنگ کرتا ہے تو رسول اللہ کے صحابہ کے لیے. صحابہ نہ ہوتے تو قرآن ہمارے گھروں تک, جنگ تک, سرگودے تک, دنیا کے کونے کونے میں صحابہ نہ ہوتے تو قرآن نہ پہنچتا. صحابہ نے کیا جہاد کیا, کیا قربانی دی, کیا اشار کیا. سنو, جب بادشاہ نجاشی حبشے کے بادشاہ کا پرسنل سیکرٹری گیا صحابہ کو بلانے کے لیے, او حضرت جعفر, حضرت عثمان, حضرت صہیب, حضرت سلمان, تمہیں نجاشی اسامہ حبشے کا بادشاہ شاہ مملکت بلا رہا ہے. صحابہ نے پوچھا ہم غریب, وہ بادشاہ کیوں بلاتا ہے؟ اس نے کہا خیر خواہی کے طور پر بتا دوں کہ جن دشمنوں سے بچنے کے لیے تم نے حبشے میں پناہ لی, وہ آپ کے مذہبی, سیاسی, ازلی, بنیادی دشمن یہاں بھی پہنچ
پہنچ گئے. جھنگ کے لوگوں, آپ اور میں کوئی قربانی نہیں دی قرآن کے لیے, ہم نے تو قرآن سے زندگیاں بنائی, کاریں بنائی, کوٹھیاں بنائی. میں ان صحابہ کا نام لے رہا ہوں جن کا امتحان سنو, جب بادشاہ کا پیغام پہنچا آپ کے دشمن پہنچ گئے, صحابہ کے پاؤں سے زمین نکل گئی, اپنے خیموں میں گئے, بیویوں کو کہا, بچوں کو کہا, آپ کے تحفظ کے لیے وطن چھوڑا, بڑی محنت کی, لیکن وہ دشمن تو یہاں بھی پہنچ گئے. ہم جا رہے ہیں بادشاہ کی دربار میں, ہم تھوڑے ہیں, وہ بادشاہ ہے, وہ پکی ہوئی گندم کی طرح ہماری گردنوں کو اڑا دے تو اس کو اختیار ہے. وہ بیویوں بچوں زندہ رہے تو خدمت کریں گے, وفات آ گئی تو دعا کر دینا. جھنگ والوں, چار دیواری میں بیٹھنے والی میری ماؤں بہنوں, میں قربان کروں 1 کروڑ سرمایہ دار عورت کو, رسول اللہ کے زمانے کی صحابیہ پر کسی عورت نے نہیں کہا کہ ہمیں تو محمد نے مرا دیا. ہر عورت کھڑی ہوئی, مسلح سیدھا کیا اور کہا, مجاہدو گھبراؤ نہیں, اگر اللہ ویران کنویں میں یوسف کی حفاظت کر سکتا ہے, موجوں فوجوں کے مقابلے میں موسیٰ کی حفاظت کر سکتا ہے, تو حبشے میں یاران محمد کی حفاظت بھی کر سکتا ہے. مسلح سیدھے کر دیے, یا اللہ یہ تیرے مجاہد دار ہے, ان کی حفاظت کرنا. صحابہ آئے, بادشاہ نے نقارہ بجوا دیا, حبشے کا پورا ملک مرد عورتیں جمع ہو گئی. غیر ملکی مقدمہ ہے, سنو. بادشاہ نے کہا, او رسول اللہ کے صحابہ, تم اپنا ایک امیر بنا لو, وہ تبلیغی جماعت کی سنت, متکلم بنا لو جو میرے ساتھ بات کرے. امیر بنا, ایلچی بنا, قاصد بنا, وکیل بنا, متکلم بنا. حضرت جعفر طیار, حضرت عقیل اور حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہم کے بھائی کھڑے ہو گئے ادھر سے حضرت ابو سفیان. بادشاہ نے کہا, بیان کرو. ابو سفیان نے کہا کہ کیا بیان کریں, یہ لوگ جو آپ کے سامنے ہیں, لمبی داڑیوں والے, مونچھیں کٹی ہوئی, کرتے کھلے, سر پہ ٹوپی اور دستار, چہرے پہ گرد و غبار, ساری رات قرآن پڑھنے والے, انہوں نے ہمارے ملک میں گڑبڑ ڈال دی ہے, ملک کا نظام خراب کر دیا ہے, باپ ادھر, بیٹا ادھر, بیوی ادھر, شوہر ادھر, ملک میں تحریک چلا دیا ہے, ہمارا ملک خطرے میں ہے, ہم پریشان ہیں. ان کا قائد, ان کا سردار ایک محمد نامی شخص ہے جو مانتا نہیں, ہمیں پریشان کر رکھا ہے. کبھی صفا کی پہاڑی پہ اپنی کلام پڑھتا ہے, کبھی مروہ پہ پڑھتا ہے, کبھی طائف میں پڑھتا ہے, کبھی مکے کی سوکھے اوقاز میں پڑھتا ہے, کبھی بیت اللہ میں. ہم نے اس کی گردن پر اوجھیں ڈالی, پتھر برسائے, ہم نے اس کی راہوں پہ کانٹے بچھائے, نہ یہ مانتے ہیں نہ وہ مانتا ہے, ہمارا ملک خطرے میں پڑ گیا. بادشاہ مہربانی کر, یہ ہمارے مجرم ہیں, ملزم ہیں, ہمارا قصور کیا ہے, ان کو گرفتار کر کے ہمارے ساتھ بھیجو. بادشاہ نے کہا, ابو سفیان تم بیٹھ جاؤ, او بھائی تم کھڑے ہو جاؤ, یہ دیکھو ہم ان صحابہ کو مانتے ہیں. حضرت جعفر طیار کھڑے ہوئے, خدر کا کرتا, مدینے کی اون کی چادر اور سر پہ دستار, پگڑی, کھڑے ہو گئے. تو بتا, حضرت جعفر طیار کی آنکھوں سے آنسو ٹپکتے جا رہے ہیں. بادشاہ ہم بھی ان کی طرح بد قسمت تھے, قربان جائے مدنی کریم پر جس نے آ کے ہمیں شیطان سے بچایا, قرآن والا بنا دیا. یہ صحابی نے وکالت کی, طویل داستان ہے. شام ہونے کو آئی, حضرت ابو سفیان ابھی نہ حضرت بنے تھے نہ رضی اللہ بنے تھے, کلمہ نہیں پڑھا تھا, کھڑے ہو گئے. بادشاہ ایک بات ہے, شام ہو رہی ہے, تیرا پورا ملک تماشا دیکھ رہا ہے, ہم بھی زمیندار ہیں, سرمایہ دار ہیں, جاگیردار ہیں, ہم نے بھی اپنا کاروبار چلانا ہے, تو نے بھی دوسرے مقدمے سننے ہیں, ہم بھی پریشان, تو بھی پریشان, آخری بات ہے, پسند آ جائے تو ان کو گرفتار کر کے ہمارے ساتھ بھیج دینا, نہیں تو اپنی مرضی کرنا. بادشاہ نے کہا بتاؤ. انہوں نے کہا, بادشاہ تو یہ بتا کہ تیرا مذہب کیا ہے. تیرا مذہب, زیادہ بات تو مولوی لقمان صاحب کہہ سکتے ہیں, میں صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ پہلے بادشاہوں کا کوئی نہ کوئی مذہب ہوتا تھا. مہربانی, جھنگ والے تو بڑے باشعور لوگ ہیں, پہلے بادشاہوں کا کوئی نہ کوئی مذہب ہوتا تھا, اور اب والے جو ہیں وہ کہتے ہیں جو آئے جی میں, جو آئے میرا ساتھی, میں سب کا ساتھی. ایک طبقہ وہ کہتے ہیں ہم مسلمان بھی ہیں, زکات کو بھی نہیں مانتے, وہ مسلمان بھی ہیں. جیسے ضیاء الرحمان فاروقی صاحب کے میں آخری الفاظ سن رہا تھا, آج صدیق اکبر ہوتا یا ان لوگوں کو کلمہ چھوڑنا پڑتا یا پھر اسلام کے رکن زکات کو ماننا پڑتا اور زکات دینی پڑتی, وہ صدیق اکبر تھا. آج جھنگ والوں میں ایک نظریاتی بات کر دوں, اللہ کی قسم یہ اہل سنت کا دیوبندیوں کا پیغام ہے. بالکل آج ملک پاکستان کو وہی سیاسی حالات مشکلات پیش ہیں جو صدیق اکبر کو پیش تھے. اس وقت بھی زکات کا مسئلہ پیدا ہوا, آج بھی زکات کا مسئلہ ہے. اس وقت بھی منکرین ختم نبوت کا پرابلم تھا, آج بھی پاکستان کو منکرین ختم نبوت کا پرابلم ہے. اس وقت سپر انٹرنیشنل بین الاقوامی طاقت روم دشمن تھی, آج
آج روس سپر طاقت دشمن ہے، اس وقت بھی رسول اللہ کی وفات کا صدمہ تھا، آج بھی ایسے مسائل ہیں، لیکن اگر آج ابو بکر صدیق ہوتا تو اس دور کی طرح منکرین ختم نبوت کا ملیا میٹ ہو جاتا، زکات وصول ہو جاتی، روس کا مقابلہ ہو جاتا، ملک کی خلافت کا مسئلہ طے ہوتا، لیکن افسوس آج صحابہ کے نام کو کیپسول بنا کر اقتدار کو طول دیا جاتا ہے، رسول اللہ کے یاروں کے کردار کو ملک کے نظام میں دخل نہیں دیا جاتا۔ یہ صحابہ شام کو بادشاہ تیرا مذہب کیا ہے یاد ہے تیرا؟ بادشاہ نے کہا میں عیسائی ہوں، عیسیٰ علیہ السلام کو معبود مانتا ہوں، مشکل کشا مانتا ہوں، میں کتاب انجیل پڑھتا ہوں، عیسیٰ کی والدہ کو مشکل کشا مانتا ہوں۔ حضرت ابو سفیان نے کہا مجھے سارے معبودوں کی قسم، یہ جو تیرے سامنے فقیر بیٹھے ہوئے ہیں اتنے خطرناک وہاں بھی ہیں، نہ عیسیٰ علیہ السلام کو مشکل کشا مانتے ہیں، نہ انجیل پڑھتے ہیں، نہ عیسیٰ کی والدہ کو مشکل کشا مانتے ہیں، مہربانی کر ان کو گرفتار کر کے ہمارے ساتھ بھیج، یہ ایک چلا تیرے ملک میں رہ گئے تو تیرے سارے ملک کو لے ڈوبیں گے۔ ایک چلا کتنا؟ یہ تین دن وہ ہے نا۔ بادشاہ نے کہا اچھا اب دیکھو مواحد ہو، تم بھی مواحد میں بھی مواحد، لیکن صحابہ کا عقیدہ اور کردار استقامت دیکھو۔ بادشاہ نے کہا کھڑے ہو جاؤ، حضرت جعفر تیار کھڑے ہو گئے، کیوں بھائی؟ میں تو عیسیٰ علیہ السلام کو مشکل کشا مانتا ہوں، تو بھی مانتا ہے؟ حضرت جعفر تیار نے کہا بادشاہ نہیں، میں عیسیٰ علیہ السلام کو مشکل کشا مذاق ہے، ملک دوسرے کا، اقتدار دوسرے کا، پورا ملک جمع ہے، تماشا دیکھ رہے ہیں، اور بادشاہ شاہی تاج پہن کے بیٹھا ہے، سامنے 12-13 آدمی ہیں، اور بادشاہ کو کہنا کہ میں عیسیٰ علیہ السلام کو مشکل کشا نہیں مانتا، مذاق ہے یہ بات؟ آپ اور میں تھانے دار کو دیکھ لیں تو پسینے چھوٹ جائیں گے۔ بادشاہ نے کہا کیوں؟ حضرت جعفر تیار نے فرمایا بادشاہ ہم پہلے ہر چیز کو مشکل کشا مانتے تھے، لیکن قربان جائے محمد عربی پر جس نے آ کر ہمیں مشکل کشا سمجھا دیا، اب گردن رہے تو مشکل کشا وہی ہے، جب تک زندہ ہے گردن جبین اسی کے سامنے جھکے گی، بادشاہ مشکل کشا وہی ہے جس پہ کبھی مشکل نہیں آئی، ہم محمد عربی کے غلام بننے کے بعد ایک کو مشکل کشا مانتے ہیں۔ بادشاہ نے کہا انجیل؟ بادشاہ اب انجیل نہیں چلے گی، اب کیا چلے گا؟ اب قرآن چلے گا، عیسیٰ کی والدہ اس کو مقدس عورت مانتے ہیں، مشکل کشا نہیں مانتے، مذاق ہے؟ یہ ہے صحابہ۔ بادشاہ نے کہا پھر آپ، بات یہ ہے کہ میرے دشمن ہیں، اب میں آپ سے نمٹوں گا، اب میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا۔ حضرت جعفر تیار نے فرمایا بادشاہ دیکھو، بادشاہ بڑے حوصلے والے ہوتے ہیں، بڑے بردبار ہوتے ہیں، ہمیں اگر آپ شہید کرا دیں تو کوئی فرق نہیں، لیکن بات اتنی ہے کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کو، عیسیٰ کی والدہ کو بھی، انجیل کو بھی پڑھتے ہیں، دیکھا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں اللہ کے قرآن کے مطابق، تو مانتا ہے اپنی طبیعت کے مطابق، ہم عیسیٰ کی والدہ کو مانتے ہیں قرآن کے مطابق، تو مانتا ہے طبیعت کے مطابق، ہم انجیل کو مانتے ہیں قرآن کے فرمان کے مطابق، ہم مانتے ہیں، تو مانتا ہے انجیل کو اپنی طبیعت اور اپنی مرضی سے، ہم مانتے ہیں قرآن کے مطابق۔ بادشاہ نے کہا مجھے کیا پتا تمہارا قرآن کیا ہے؟ حضرت جعفر تیار نے فرمایا بادشاہ پھر تو ٹائم دے، ہم تجھے قرآن سنائے اور اپنا عقیدہ سمجھائیں۔ بس آخری بات، یہ ہے ہمارا قرآن جو ہمیں صحابہ کے صدقے سے ملا۔ بادشاہ نے کہا ٹائم ہے سناؤ۔ ادھر سارے مکے کے اشرار، کفار، معاندین، مخالفین بیٹھے ہیں جو صحابہ کے دشمن ہیں، غیر مسلم بادشاہ اسہمہ نجاشی شاہی تاج پہن کر تخت پہ بیٹھا ہے، اکیلا حضرت جعفر تیار جس نے ڈائریکٹ محمد الرسول اللہ سے، قرآن پڑھا تھا، حضرت جعفر تیار کھڑے ہیں، سنو بادشاہ ہمارا قرآن، غیر مسلم بادشاہ بیٹھا سناؤ۔ حضرت جعفر تیار نے شروع فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اہلہا مکانا شرقیا۔ یہ ہے صحابہ، عدالت دوسرے کی، ملک دوسرے کا، حکومت دوسرے کی، پولیس دوسرے کی، مسافر طالب مسکین بن کے گئے ہیں، لیکن جنگ والوں جن کے ساتھ قرآن ہو وہ دنیا میں بھی کامیاب، قبر میں بھی کامیاب، حشر میں بھی کامیاب۔ آگے پڑھا فاتخذت من دونہم حجابا فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إن
رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فالتبذت به مكانا قصيا فجاء المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله جب حضرت جعفر تیار نے یہ آیت پڑھی جناب ابو سفیان کھڑے ہوئے بادشاہ دیکھو ٹھیک ہے اچھا پڑھا ہوگا لیکن یہی بات وہابیوں والے کہے جا رہا ہے تو کہتا ہے عیسیٰ علیہ السلام ابن اللہ یہ کہتا جا رہا ہے جب ابو سفیان یہ بات کہی کہ دیکھو یہ عبداللہ کہتا ہے اس کا عقیدہ سنو تو میں علماء کرام سے گزارش کرتا ہوں دایاں بایاں بیٹھے پوچھئے گا بادشاہ نے پہلی مرتبہ قرآن سنا تھا آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے داڑھی سے موتیوں کے قطروں کی طرح گر رہے تھے بادشاہ نے فرط جذبات میں آ کر جیب سے مسواک نکالا مسواک کا تنکا نکالا کہتا ہے بیٹھ جاؤ مکے کے سردار میرے ذوق میں خلل مت ڈالو یہ جو کچھ پڑھ رہا ہے مسواک کے تنکے کی طرح نہ بڑھا رہا ہے نہ گھٹا رہا ہے بالکل ٹھیک ٹھیک پڑھ رہا ہے اور ہاتھ باندھ کر رسول اللہ کے شاگرد کو کہا یا اخی زدنی من ھذا الکتاب الطیب زدنی من ھذا الکتاب الطیب مجھے تھوڑا سا اور سنائیں آپ نہ گھبرائیں مجھے نہ انجیل میں وہ لطف آیا نہ تورات میں آیا نہ زبور میں آیا نہ دنیا کی کسی کلام میں وہ مزہ آیا جو تیرے زبان سے اس کلام کو سننے میں لطف آ رہا ہے جنگ کے دوستو آج ہم نے قرآن کو کئی حصوں میں تقسیم کیا یا قبروں پہ پڑھا جا رہا ہے یا 100 روپیہ اور ایک من دودھ شبینے کی صورت میں مفت تقسیم کیا جا رہا ہے یا قرآن کو لے کے گلی کوچوں میں گھوم رہے ہیں لوگ یا 10 روپے لے کر قبروں پہ پارے پڑ رہے ہیں کبھی یوں قرآن پڑھا جاتا تھا جب بین الاقوامی غیر مسلم طاقتیں قرآن پڑھ کر خدا کے قرآن سن کر خدا کے سامنے جھک جاتے تھے اسی لیے پاکستان کا شاعر کہتا ہے کلام خدا میں یہ تاثیر دیکھی کلام خدا میں کلام اللہ میں او قرآن خدا میں کلام خدا میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم ویبشر المؤمنین بس بھائی طوفان نوح لانے سے چشمے تر فائدہ دو چار اشک ہی بہت ہیں جو پیدا سر کریں واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ المبین گرامی یہ تقریر بالم میوزک ہاؤس توسا کی طرف سے پیش کی جا رہی ہے گرامی یہ تقریر بالم میوزک ہاؤس توسا کی طرف سے پیش کی گئی ہے نیز علماء کی تقاریر بھوانے کے لیے بالم میوزک ہاؤس پر تشریف لائیں شکریہ